बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, पाक भारत टेंशन बढ़ गई कि घट गई, दोनों जानिब से दावे बहुत किए जा रहे हैं, लेकिन असल सूरत हाल क्या है? भारत की पहल और पाकिस्तान की पेशकदमी। मंगला डैम पर हमला नाकाम, ऑपरेशन ज़रब हैदरी शुरू। पाकिस्तानियों ने भी जवाब शिकवा की मनसूबाबंदी कर ली। ये क्या कुछ है, इसकी तफसील से आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात कि टेंशन है। मुख्तलिफ ममालिक ने रब्ते किए, यानी रशिया ने भी किया, अमेरिका ने भी किया, सऊदी अरब ने भी किया, बरतानिया ने भी किया, भारत से भी और पाकिस्तान से भी, कि भाई जंग नहीं छिड़नी चाहिए। क्यों? कि दोनों एटमी ताकतें हैं, बात अगर बढ़ी तो हाथ से निकल जाएगी। भारत की गिदड़ भपकियाँ अपनी जगह, और मोदी साहब ने अपने वो जो है ना एक मन की बात प्रोग्राम, उसमें इज़हार किया कि दहशतगर्दी पर सारी दुनिया बल्कि सारे भारत का जो है खून खौल रहा है, हम इसका जवाब देंगे और भारी तौर पे देंगे, बड़ी ज़ोरदार अंदाज में देंगे। लेकिन असल सूरत हाल क्या? कल भी मैंने बताया था, आज भी बता रहा हूँ कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर छोटी मोटी झड़पों का सिलसिला जारी है, यानी दिखावे की चांदमारी हो रही है। भारत जो है वो अपनी पुरानी आदत से बाज नहीं आ रहा। भारत ने गुज़श्ता रात पहल कर दी लीपावादी में, कश्मीर की तरफ। तो क्या हुआ? पाकिस्तान की अफवाज तैयार थी, उसने पेशकदमी की और उनकी तोपों का मुंह बंद कर दिया, खामोश करा दिया, बल्कि उनके इलाके में घुस गई और वो दुम दबा कर भाग गए। तो ये पहला सिलसिला हो गया। दूसरा हमला उनका कहाँ था? दूसरा हमला वो जो आबी दहशतगर्दी की, उन्होंने दरिया झेलम में पानी पहले रोका उन्होंने, फिर उसका प्रेशर बढ़ा के छोड़ दिया, मंगला डैम पर हमला किया। मकसद उनका ये था कि जब पानी बेतहाशा जाएगा तो मंगला डैम टूट जाएगा। लेकिन पाकिस्तान इन चीज़ों से वाकिफ़ था। पाकिस्तान ने अपनी मनसूबाबंदी की, पानी छोड़ा उन्होंने, और पाकिस्तान बिल्कुल महफूज रहा। पाकिस्तान की हिकमत अमली कामयाब रही। अब ये दो चीज़ें जो हो गई, ये क्या है? अब तीसरी बात कि पाकिस्तान ने कंट्रोल लाइन के पास ऑपरेशन ज़रब हैदरी का भी आगाज़ कर दिया, यानी उन्हें फ़िज़ाइया और ज़मीन दोनों मशक़ें शुरू कर दी। और काम तैयार है, जिसने आना है बिस्मिल्लाह आ जाए। अब अगर इसको देखें इंटरनेशनली तौर पर, तो जो दफ़ाई तज्ज़ियाकार हैं वो ये बात बता रहे हैं, कह रहे हैं, पाकिस्तान की तरफ से नहीं, इंटरनेशनली तौर पे ये है कि पाकिस्तान को एटम बम के हवाले से भी बरतरी हासिल है और मिसाइल टेक्नोलॉजी के हवाले से भी पाकिस्तान को भारत पर बरतरी हासिल है। भारत के पास जो एटम बम है वो बड़ा पावरफुल है, लेकिन पाकिस्तान के पास उस जैसा पावरफुल भी है, और उसके अलावा छोटे एटम बम भी मौजूद हैं, जिनका माजी में शेख रशीद साहब बहुत जिक्र किया करते थे, और वो सिर्फ 50 मील के रेडार में काम कर सकते। बड़ा एटम जो है वो दुनिया की तबाही का बायस बन सकता है। भारत अगर पाकिस्तान पर इस्तेमाल करे तो पाकिस्तान ही नहीं, आधा भारत भी उसकी लपेट में आ जाएगा, और ईरान भी आएगा और अफगानिस्तान भी आएगा उसकी लपेट में, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो लंबाई में है, वो चौड़ाई में कम है, तो इर्द गिर्द के मुल्क भी उसमें फंस जाएंगे। लिहाजा भारत ऐसी गलती नहीं कर सकता, क्योंकि उसका अपना आधा भारत जो है वो भी उसके। लेकिन अगर उसने कोई चालाकी की, कोई एडवेंचर करने की कोशिश की, तो पाकिस्तान के पास छोटे छोटे 50 मील में काम करने वाले भी एटम बम मौजूद हैं, जो ताबकारी शुआओं से तबाह कर देंगे सब कुछ। यानी इतनी हीट निकलती है उसमें से, वो ज़मीन पर गिरने से पहले फटता है और फिर वो सब कुछ बहा के ले जाता है, पानी कर देता है। यानी ना लोहा बचता है, ना इमारतें बचती हैं, ना इंसान बचता है, और जो बचते हैं वो ऐसी अज़ियतनाक बीमारी में
مبتلا ہو جاتے ہیں کہ وہ مرنے والوں سے زیادہ تکلیف دے. یہ جاپانی جن پر ہیروشیما میں جو پھینکا گیا تھا ہیروشیما میں بم، تو آج تک جب ایٹم بم کی بات ہوتی ہے جاپانی کانپ جاتے ہیں، کیونکہ ان کی نسلیں ابھی تک اپاہج پیدا ہو رہی ہیں. انہیں پتہ ہے کہ اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں، لیکن بھارت نے مذاق سمجھا ہوا اس کو. تاہم حالات یہی ہیں کہ ان کو ناکامی ہوئی. پہلگام کا جو ڈرامہ تھا اس کے کوئی شواہد ان کے پاس نہیں. پاکستان سے انہوں نے احتجاج کیا لیکن کوئی دستاویزی ثبوت نہیں دیا، نہ کوئی تحریری احتجاج کیا. انہوں نے جتنی جو پابندیاں لگائیں اتنی ہی پاکستان نے برابری پہ لگائیں، بلکہ اس سے زیادہ لگائیں. پاکستانیوں کو انہوں نے واپس بھیجا تو بھارتیوں کو پاکستان نے واپس بھیج دیا. سفارتکاروں کو انہوں نے پاکستان واپس بھیجا تو پاکستان نے بھی سفارتکاروں کو واپس بھیج دیا. واگا بارڈر بند ہوا، اٹاری بند ہوا تو جناب اس کا نقصان ان کے مسافروں کو بھی ہوا جو پاکستان میں تھے. لیکن پاکستان نے سکھوں کی مذہبی جو ایک درگاہ ہے اس کا راستہ بند نہیں کیا، ان کے ویزے نہیں بند کیے، ان کا آنے پہ پابندی نہیں لگائی. وہ اپنی جگہ آ رہے ہیں، یعنی ان کی پابندی نہیں کی کہ ان کی مذہبی رسومات ادا کرنے کی ان کو اجازت ہے. پاکستان نے کھلے دل کا مظاہرہ کیا، لیکن پاکستان نے یہ ثابت کیا لیپا وادی میں، حالانکہ مظفر آباد میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی، کیوں کچھ بھی ہو سکتا ہے. جب جنگ، لڑائی جھگڑا، اس میں تو سب کچھ ہو سکتا ہے. لیکن اس کے باوجود لیپا وادی میں منہ کی کھانی پڑی بھارتی افواج کو اور انہیں بھاگنا پڑا. اور جو تصاویر منظر عام پر آئی ہیں اور جس طرح بھارتی میڈیا خاموش ہوا، چپ لگ گئی اسے، اور کل تک جس انداز میں وہ بول رہا تھا، بڑھ کے مار رہا تھا، اب وہ خاموش ہو گیا. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ان کا کام مک گیا پاجی. اب اگلی بات کرتے ہیں کہ پاکستانیوں نے کی جواب شکوہ کی منصوبہ بندی. بھارتیوں نے پہلے ولاگ میں نے بتایا تھا کہ پاکستانی سفارت خانے پر حملہ کیا تھا اور انہیں وہاں احتجاج کیا تھا. تو سفارت خانے کے عملے نے بڑی ذمہ داری کا ثبوت دیتے ہوئے باقاعدہ ان کا مقابلہ کیا اور باہر ایک ٹی اسٹال لگا کے ابھی نندن کی تصویر لگا دی. چلو جی چائے حاضر ہے. بعد میں انہیں احساس ہوا کہ یہ تو ہمیں چھیڑ رہے ہیں، کیونکہ چائے ان کی دو طرح کی چھیڑ ہے. ایک تو ٹیز فینٹاسٹک کہا تھا ابھینندن نے، اور وہ ابھینندن جس کو پکڑ لیا تھا پاکستانی افواج نے، گرا لیا تھا جس کا طیارہ، اور اس کو عالمی قوانین کے مطابق واپس دے دیا تھا خیر سگالی کے طور پہ. اس نے کہا تھا ٹیز فینٹاسٹک، پاکستان کی چائے کی تعریف، تو اس لیے انہیں ٹی اسٹال لگا دیا. اور دوسرا یہ کہ وزیر اعظم بھارت جو ہیں مودی سرکار، مودی صاحب، مودی جی چائے فروش ہیں بنیادی طور پر، تو وہ ان کو بڑا آگ لگ گئی، بڑے نعرے بازی کی. RSS کے لوگ اس میں موجود تھے، بلکہ وہ نارنجی رنگ بھی لائے تھے کہ پاکستان کی سفارت خانے کی سفید بلڈنگ پر RSS لکھیں گے اور نارنجی رنگ پھینکیں گے. لیکن بڑا زبردست یکجہتی کا مظاہرہ ہوا کہ مسلم لیگ نون کے کارکن اور PTI کے کارکن نے مشترکہ طور پر ان کا مقابلہ کیا اور ان کو بھاگنے پر مجبور کر دیا. اب جواب شکوہ کا پروگرام یہ بنایا پاکستانیوں نے، جو لندن سے خبریں آئی ہیں. ذرائع کا دعویٰ ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم بھارتی سفارت خانے کے باہر جا کے ایک زبردست مظاہرہ کریں گے اسی پہلگام کے خلاف، کہ پاکستان پر جو الزام لگایا گیا، جو دہشت گردی کا الزام لگایا گیا، اس کی عالمی ادارے جو ہیں عالمی سطح پر تحقیقات کریں. پاکستان کے وزیر اعظم نے تو آفر دی ہے، لیکن بھارت اس پر خاموش ہے، کیونکہ پتہ ہے کہ اس میں سے نکلنا کچھ نہیں. آپ یہ سوچیں سری نگر سے 70 میل دور، بارڈر سے 400 میل دور، اور سیاحوں کا ماحول، سیاحوں کا مقام، وہاں دہشت گردی ہو گئی. تو وہ ناکامی ہے بھارتی سیکورٹی اداروں کی، بھارتی افواج کی، جو وہاں 7 سے 10 لاکھ موجود ہے. لہٰذا منہ چھپاتے پھر رہے ہیں بھارتی. جنگ کے امکانات ہو گئے ختم، اس لیے کہ ایک کا جواب 2 سے دیا جائے گا اور معافی کا امکان کوئی نہیں، کوئی گنجائش نہیں. لہٰذا بھارت کو ہر سطح پر پیغام دے دیا گیا ہے پاکستانی افواج کی طرف سے
سیاسی قیادت کی طرف سے، پاکستان کی حکومت کی طرف سے، پاکستان کے دفتر خارجہ کی طرف سے کہ جناب جو کرنا ہے سوچ سمجھ کے کرنا۔ امریکہ بہادر سے بڑی ان کی امیدیں تھیں، تو وہاں سے جواب آ گیا ٹرمپ صاحب کا کہ بھائی جی تہاڈی تے لڑائی ہے پرانی، تسی باز آنا نہیں، آپ پہ سنبھالو۔ تو اس سے بھی وہ بڑے نا امید ہوئے ہیں۔ تو معاملہ ہے گڑبڑ، لیکن بات صرف وہی ہے کہ بہار کا الیکشن پاکستان دشمنی میں مودی صاحب جیتنا چاہتے ہیں، اور وہاں بھی ان کو پھر شکست کا ہی سامنا ہوگا، وہ کامیابی شاید نہ مل سکے جس کی وہ خواہش رکھتے ہیں۔ اس وقت تک اتنی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئی این کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔